ہم کیا غلط کرتے ہیں، کچھ صحیح کرتے ہیں، تم اپنے بڑا فخر کر رہے ہو کہ ہم تو بات ہی نہیں کرتے ہو، بات نہیں کرتے، جو کرنے والی بات ہے وہ نہیں کرتے ہو، اس کا مطلب تمہارے اندر کو منافقت ہے، تم کو بگاڑ پیدا کرو جی، جو کرنے والے سیدھی سیدھی کرو، حضور نے کی ہے تمہیں کیا تکلیف ہے، قرآن کرتا ہے تمہیں کیا تکلیف ہے، معلوم ہوتا تم منافقت ہے، تمہیں رسول کا طریقہ اگر پسند نہیں ہے تم رسول سے تو اچھی تبلیغ کرنے آئے ہو، رسول اللہ نے تو ہر آیت میں پہلے ایمان پہ زور دیا ہے پھر عمل صالح پہ زور دیا، تو منافقین کی طرح ہم ایمان کی بات ہی نہیں ہے، عمل صالح عمل صالح، کہا جی ہم توحید والے ہیں اور توحید میں سب کچھ آ جاتا ہے، میں کہا توحید میں کچھ بھی نہیں آتا، تمہیں کس نے یہ وام ڈالا ہے توحید میں سب کچھ آ جاتا ہے، سب کچھ آ جاتا ہے تو لمبی جو آیت میں نے پڑھی ہے پانچویں پارے کی، دوسرے نام اللہ نے کیوں نہیں کی، اللہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ فقط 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 فقط، ہے کوئی ایسی آیت کہ ایمان والو اللہ پر ایمان لاؤ، صرف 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 اللہ پر ایمان لاؤ، ہے کوئی آیت، آمنوا باللہ ورسولہ، صرف اللہ پر، گاؤں کا کافر کتوں بولنے پیا، صرف اللہ پر، ہم حافظ ہیں قرآن پڑھو گا ہم نے، وہ آیت پڑھ کے دکھانا صرف اللہ پر، اللہ فرماتا ہے اللہ پر ایمان لاؤ ورسول ہی، اس کے رسول پر ایمان لاؤ، جو سے کہہ دیجئے سبحان اللہ، اللہ پر ایمان لاؤ، سبحان اللہ، آمنو باللہ ورسول ہی، کس نے کہا تو میں کہ حدیث کس کی ہے، رسول اللہ کی، میں نے کہا ان کے بغیر کس طرح فدا ہوگی، تمہیں تو پتہ ہی کوئی نہیں، اور یہ بیا تمہیں کیا پتا، آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، ورسولہ صرف توحید، میں نے کہا توحید میں رسول کا کس طرح ذکر آ جاتا ہے، صرف توحید کافی ہوتی تو حضور کا نام کیوں آیا، کیوں آیا رسول ہی، پھر وہ رسول ہی بن الہی والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اب معلوم ہوا پورے 30 پارے پر ایمان لانا بھی ضروری ہے، صرف توحید کافی ہے، یہ صرف توحید کافی والا کہاں سے سبق آ گیا بھائی، والکتاب الذی نزل علی رسولہ، آپ تو 30 پارے سارے ماننے پڑ گئے بھائی جی، یہ درس کس نے دیا، وہ صرف توحید کافی ہے، بس نجات کا دار و مدار اس پر ہے، ایمان کی بنیاد اس پر ہے، میں نے کہا آپ کا استاد تھے، کوئی آپ کا استاد نہیں، آپ ایسے ہی یہاں تو بغیر لائسنس گاڑی نہیں ہو سکتی، 10-10 سال سے لوگ تھیوری ٹیسٹ دے رہے ہیں، پاس ہی نہیں ہوتے جی، ایک چھوٹی سی گاڑی جو 500 پاؤنڈ میں آ جاتی ہے وہ بغیر لائسنس کے نہیں چلا سکتے، آپ ایمان کی گاڑی چلا رہے ہیں، لائسنس ہے ہی نہیں آپ کے پاس، آپ کو آج تک پتہ ہی نہیں ہے بھائی ایمان کی گاڑی کا لائسنس دیتا کون ہے، میں کہا بے وقوفا رسول ہی پڑھ کے بھی نہیں کو پہچانا، اللہ نے اپنے پاس اسی کا نام لیا ہے، تو میں صراط مستقیم پر ایمان کی گاڑی تمہاری چل ہی کر سکتی ہے جب تمہیں ایمان کا لائسنس مصطفیٰ عطا فرماتا ہے، مشکل ہے یہ راستہ مشکل ہے، لیکن آلہ فرماتے ہیں راہ عرفا سے جو ہم نادیدہ رو محرم نہیں، مصطفیٰ ہے مسند ارشاد پر کچھ غم نہیں،
نبی کریم علیہ السلام مسند ارشاد پر فائد ہے، آپ رہنمائی فرمانے والے ہیں، اور آپ کے ہوتے ہوئے مومن کو کوئی غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن رب تو ہو، کوئی طریقہ تو ہو، صرف تو عیدی ضرورت ہی نہیں تھی، تو عید سے صرف کام چلے گا۔ میں نے کہا کبھی کلمہ پڑھے، صرف تو عید سے کام چلتا ہے، محمد رسول اللہ تو عید کا کلمہ، اول کلمہ تھا یہ تو عید، دوم کلمہ شہادت ہے۔ میں نے کہا شہادت بھی حضور کے بغیر مکمل نہیں، تو عید بھی حضور کے بغیر مکمل نہیں۔ بھائی ہے، بولو بولو، زور سے بولو۔ آپ میرا امتحان دے رہے ہیں، میں بولتا جا رہا ہوں بولتا جا رہا ہوں اور آپ سنتے جا رہے ہیں، کمال ہو گئی۔ میں وہ ٹیسٹ دینے آیا ہوں ایک کلنٹن میں، میں تو آپ کو بلانے آیا ہوں، اللہ کے بندوں کو ہلانے دلانے آیا ہوں، بلانے آیا ہوں۔ جی ہاں، میں وہ ٹیسٹ دینے نہیں آیا، میں نے تنظیموں کو درس میں دیا ہے، اپنا ٹیسٹ وہاں ہوتا ہے مولویوں کا۔ جی ہاں، میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، کہا جی اس سے کام چل جاتا ہے۔ میں کہا کہاں چلتا ہے؟ کام چلتا ہے، اللہ کا قرآن اعلان فرما رہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک۔ ابھی تیرے رب کی قسم ہے، وہ مومن نہیں ہے جو تجھے اپنا حاکم نہ مانے۔ تو میں نے کہا صرف تو عید ہی، کوئی مومن نہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ جی تو عید کے تو مقیر ہے۔ کہتا ہوں ٹھیک ہے، گمراہ ہے، گمراہ ہے، بد عمل ہے، یہ تو کہتا ہے مومن ہی نہیں ہے۔ معلوم ہوا حضور دین کی وہ ضرورت ہے کہ جن کا ذکر نہ آئے تو ایمان ملتا ہی نہیں۔ مان کہتے لا مومن ہوں، مومن نہیں ہے، کیا نہ مانے رسول نہ یو حق مو، تجھے حاکم نہ مانے محمد رسول اللہ، مان کے بھی اگر حاکم نہ مانے تو مومن نہیں ہے۔ اب اس بات پر بھی غور فرمایا، کہتے ہیں ایسی بس بریلوی لوگ ہیں، اس پہ زور دیتے جا رہے ہیں۔ میں نے کہا قرآن بریلوی ہے، بہت پہلے کا ہے، بریلوی شریف بچاری تو بہت تھوڑے عرصے کی ہے، یہ قرآن شریف کو کیا کہہ رکھا ہوگا بھائی، یہ بریلوی شریف نہیں، یہ قرآن شریف۔ فلا وربک لا یؤمنون، کہا حضور اگر بہت ضروری ہو، نہیں بہت ضروری نہیں، پھر بندے کو بدعمل کہلوانا چاہیے نا، حضور کو نہ مان کے کافر تو نہیں ہونا چاہیے نا، کیونکہ ایمان تو مل گیا نا اللہ کی وجہ سے۔ فرمایا نا صرف توحید نہیں، اور تمہیں سمجھ ہی نہیں آئی، میرا تو جھگڑا ہی نہیں، جھگڑا بندے کا ہی ہوتا ہے، پہلے دن بھی شیطان کی جھگڑا ہوئی بندے کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، آج بھی شیطانوں کے پیٹ میں تو ایمان نہیں رکتا نا، تو میری وجہ سے نہیں، میرے حبیب کے بارے نہیں، ان کے دل تنگ ہے، اور اسی لیے میں کھول کھول کے تمہیں سنا رہا ہوں، جو میرے رسول کو رسول نہ مانے یا اپنے اعتقاد میں انہیں حاکم نہ مانے۔ لا یؤمنون، وہ مومن نہیں، زور سے کو آل اسلام بول دو، مومن ہے۔ اور ایک اور لطف کی بات آپ کو سناتا ہوں، ایمان پہلے سے ہے آپ کے پاس، انشاءاللہ جلا نصیب ہو، روشنی نصیب ہو، کسی بھی لائٹ اشارے پہ آپ جب رک جاتے ہیں آپ بڑے تیز ہوتے ہیں، جی کام بڑا ہے، بڑے بزی، جلدی پہنچنا، ٹائم دیا ہوا ہے، دل میں پانچ سات آپ سناتے ہیں، اوئے اشارے بڑا بڑا ہے، کام بڑا ہے۔ حکومت کو اس سے کوئی غرض نہیں، پاس سے گاڑیاں گزر رہی ہیں پولیس کی، آپ دل میں گالیاں دے رہے ہیں لائٹ کو، جی مار دیتا جانا سے بڑا دور، اس پر آپ کا چلا نہیں ہو، اگر آپ رک کے چاہے گالی دے رہے ہیں، لیکن رکنا ضروری ہے، ماننا کوئی دل سے ضروری نہیں، دل میں آپ گالیاں پکڑے مار دیتے اڑا دیتے جانا بڑا دور۔ یہ میری بات ہے، فرمایا جس طرح تم ان دنیا کے حاکموں کی پیروی کرتے ہو کہ دل میں برا بھی سمجھتے ہو،